بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين محترم بزرگوں دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم انسانوں کے اندر خیر اور شر دونوں کاموں کو کرنے کی صلاحیت اور طاقت رکھی ہم چاہے تو خیر کا کام بھی کر سکتے ہیں شر کا کام بھی کر سکتے ہیں ہم چاہے تو نیکی بھی کر سکتے ہیں گناہ بھی کر سکتے ہیں دونوں کی طاقت ہمارے اندر موجود ہے بہت سے انسان ایسے ہیں جو خیر کا راستہ اپناتے ہیں نیکی کا راستہ اختیار کرتے ہیں پھر بھی ان سے کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں کچھ کوتاہیاں ہو جاتی ہیں کمی ہو جاتی ہے اور بہت سے لوگ وہ ہیں جو برائی کا راستہ گناہ کا راستہ شر کا راستہ اختیار کرتے ہیں وہ بھی کبھی کبھی اچھا کام کر لیتے ہیں اگر ہم غور کریں تو ہم انسانوں سے برائیوں کے گناہوں کے شر کے صادر ہونے کا دو سبب ہے دو عضو جو ہے ایسے ہیں ہر انسان کے اندر جن کی وجہ سے انسان گناہوں میں ملوث ہوتا ہے برائیوں میں ملوث ہوتا ہے اور اپنے آپ کو برائی کے راستے میں ڈالتا ہے وہ دو عضو کون ہیں ایک ہے پیٹ اور ایک ہے شرمگاہ پیٹ پالنے کا مسئلہ انسان کے لیے اتنا بڑا ہوتا ہے کہ پیٹ کے پالنے کے لیے انسان نہ حلال کی تمیز کرتا ہے نہ حرام کی تمیز کرتا ہے نہ جائز کو دیکھتا ہے نہ ناجائز کو دیکھتا ہے بس ہمارا پیٹ پل جائے کسی بھی طریقے سے مال مل جائے اور ہمارے پیٹ کا مسئلہ حل ہو جائے بس اسی چکر میں رہتا ہے تو اسی چکر میں لگ کر دنیا کے بہت سارے کام کرتا ہے گناہ کے کام بھی کرتا ہے پیٹ کے مسئلے کے طور سود کے راستے پر بھی چلے جاتا ہے رشوت لینے پر بھی آمادہ ہو جاتا ہے شراب کے کاروبار میں بھی شریک ہو جاتا ہے کسی کا مال ہڑپ کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے بھائی بہنوں کے حصوں پر بھی قابض ہو جاتا ہے یہ سب کیا ہے پیٹ کے مسئلے کے تو یہ پیٹ کا مسئلہ بھی ایسا ہے کہ اس کی وجہ سے انسان بہت سے گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہے مبتلا ہو جاتا ہے اسی طرح سے دوسری چیز ہے اپنے نفس کی خواہش پوری کرنا اس میں بھی انسان شریعت کے حد سے پار کر جاتا ہے شریعت کے حدود کو پھلانگ دیتا ہے
جب نفس کی خواہش کرنے نفس جب خواہش کرتا ہے نفسانی خواہش پیدا ہوتی ہے تو یہ نہیں دیکھتا کہ کس کو دیکھنا میرے لیے جائز ہے کس کو دیکھنا ناجائز ہے نامحرم عورتوں کو گورنے لگتا ہے نامحرم عورتوں کی تصویریں دیکھتا ہے ویڈیوز دیکھتا ہے حرام ناجائز چیزیں دیکھتا ہے تو اللہ والے کہتے ہیں کہ یہ دو عضو ایک ہے پیٹ اور ایک ہے شرمگاہ یہ دو عضو ایسے ہیں کہ ان کی وجہ سے انسان بہت زیادہ گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے لیکن اگر ان دونوں کو انسان اپنے قابو میں رکھے اپنے کنٹرول میں رکھے تو پھر وہ شریعت کی حدود کے اندر رہ سکتا ہے حرام کو پھلانگتا نہیں حرام اختیار نہیں کرتا شریعت کی حد کو پھلانگتا نہیں شریعت کے حد سے تجاوز نہیں کرتا ان شرط کیا ان دونوں کو اپنے قابو میں رکھے اپنے کنٹرول میں رکھے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا مَن يَزْمَن لِي مَا بَيْنَ لَحْيَيْهِ وَمَا بَيْنَ رِجْلَيْهِ أَزْمَن لَهُ الْجَنَّةِ جو شخص دو جبڑوں کے درمیان رہنے والی چیز یعنی زبان اور دو پیروں کے درمیان رہنے والی چیز یعنی شرمگاہ ان دونوں کی جو مجھے گارنٹی دے گا میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں جنت کی ضمانت دیتا ہوں میں گارنٹی دیتا ہوں میں ضمانت دیتا ہوں کہ میں اسے جنت میں داخل کروں گا اللہ سے لڑ تو بزرگوں اور دوستو یہ جو رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے اس مہینے میں ہم لوگوں کے اوپر روزے کا اہم فریضہ عائد ہوتا ہے اس روزے میں ہوتا کیا ہے ہمارے پاس کھانے کے لیے حلال کھانا موجود ہوتا ہے جائز طریقے سے کمایا ہوا کھانا موجود ہوتا ہے پھر بھی بھوک کے باوجود ہم نہیں کھاتے ہمارے پاس حلال طریقے سے کمایا ہوا حاصل کیا ہوا پانی موجود ہوتا ہے پھر بھی سخت پیاس کے باوجود ہم پانی نہیں پیتے اسی طرح ہمارے پاس جائز طریقے سے جو ہمیں بیوی حاصل ہوئی ہے وہ ہمارے پاس موجود ہوتی ہے ہم چاہیں تو اپنی خواہش کی تکمیل کر سکتے ہیں خواہش پوری کرنے کا موقع ہوتا ہے اس کے باوجود ہم بیوی کو ہاتھ نہیں لگاتے یہ سب کیوں کرتے ہیں سب اس لیے کرتے ہیں کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے ہم کسی وجہ سے مجبور بھی نہیں ہوتے ہمارے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے کوئی ڈنڈا دے کے کھڑا ہوا نہیں ہے کہ یہ مت کرو وہ مت کرو چاہے تو ہم یہ سب کر سکتے ہیں پھر بھی ہم لوگ اپنے پیٹ کے خواہش کو بھی اپنے پیٹ کے تقاضے کو بھی کنٹرول میں رکھتے ہیں اور اپنی شرمگاہ کے تقاضے کو بھی نفس کی خواہش کو بھی کنٹرول میں رکھتے تو بزرگ اور دوستو یہ روزہ ہم پر جو فرض ہونے والا ہے عائد ہونے والا ہے اس کا یہی مقصد ہے کہ ہمارے یہ دونوں عضو ہمارے قابو میں ہو جائے ہمارے کنٹرول میں آ جائے کہ دونوں عضو جب ہمارے قابو میں آ جائیں کنٹرول میں آ جائیں تو پھر ہمارے اعمال خود بخود سنور جائیں ہمارے اعمال صحیح راستے پر لگ جائیں اگر یہ دونوں عضو کنٹرول میں نہ ہوں ہمارے قابو میں نہ ہوں تو جیسا کہ میں نے کہا پھر ہم جو ہیں جائز ناجائز حرام حلال اس کو دیکھے بغیر جہاں چاہے وہاں بھٹکتے پھریں گے اور اپنے آپ کو برباد کر لیں گے اسی کا نام تقویٰ ہے کہ آدمی اللہ کے حکم کے خاطر نبی کے حکم کے خاطر اپنی خواہش کو چھوڑ کر اپنی دل کے تقاضے کو چھوڑ کر اپنے نفس کے تقاضے کو چھوڑ کر اللہ کے حکم کو مانے نبی کے حکم کو مانے اسی کا نام تقویٰ ہے اسی تقویٰ کے حصول کے لیے اس تقویٰ کے ہمارے اندر پیدا ہونے ہی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ روزہ ہم پر فرض کیا ہے جیسے کہ میں نے آیت کریمہ پڑھی اللہ پاک فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام
کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، تمہارے اندر تقویٰ کی صفت آ جائے، ایک مہینے جائز حلال چیزوں کو اللہ کے حکم کے خاطر جب چھوڑ کر مشق کریں گے، پریکٹس کریں گے، تو باقی 11 مہینوں میں تمہارے لیے حرام چیزوں کو چھوڑنا، ناجائز چیزوں کو چھوڑنا، گناہ کے کاموں کو چھوڑنا آسان ہو جائے، اسی لیے ہم نے تمہیں یہ رمضان کا مہینہ عطا کیا ہے۔ بزرگوں اور دوستو، مشہور حدیث ہے، فضائل اعمال میں سنتے رہتے ہیں، حضرت کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر شریف پر چڑھنے لگے، جب پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو آمین کہا، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آمین کہا، تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آمین کہا، سارے صحابہ موجود تھے، صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، ہم نے آپ سے ایک عجیب و غریب چیز سنی، ہم نے ایسی چیز اس سے پہلے نہیں سنی، ایسی بات اس سے پہلے نہیں سنی کہ آپ نے ہر ہر سیڑھی پر قدم رکھتے ہوئے آمین کہا، کیوں کہا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں منبر شریف پر چڑھتے ہوئے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو حضرت جبرائیل نے یہ کہا، بُعْدًا لِمَنْ أَدْرَكَ رَمَضَانَ فَلَمْ يُغْفَرْ لَهُ، وہ شخص ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے، جسے رمضان ملے پھر بھی اس کی بخشش نہ ہو، رمضان کا بابرکت مہینہ، رحمت کا مہینہ، مغفرت کا مہینہ، آنکھ سے آزادی کا مہینہ ملے پھر بھی وہ اپنے آپ کو رمضان کے مہینے میں روزہ رکھ کر اللہ کے حکموں کو پورا کر کے اپنے آپ کو جہنم سے نہ بچائے، ایسے آدمی کے لیے بربادی ہو، ہلاکت ہو۔ تو جبرائیل نے یہ بد دعا دی تو میں نے آمین کہا۔ جبرائیل علیہ السلام مقرب فرشتے، فرشتوں میں سب سے بڑے فرشتے، وہ بد دعا کر رہے ہیں، نبیوں میں سب سے بڑے نبی، اللہ کے پیارے نبی، سب سے افضل نبی، آخری نبی، وہ آمین کہہ رہے ہیں، تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ بد دعا کتنی خطرناک ہے، اس لیے ہمیں ابھی سے یہ تہیا کر لینا چاہیے، ابھی سے یہ پختہ ارادہ کر لینا چاہیے کہ ہم ایک روزہ بھی نہیں چھوڑیں گے۔ بہت سے ہمارے بھائی ایسے ہیں جو معمولی معمولی بہانے سے روزہ چھوڑ دیتے ہیں۔ بزرگوں، جس طرح نماز فرض ہے، ایسے ہی روزہ بھی فرض ہے، روزہ نماز اسلام کا ایک اہم ستون ہے، پلر ہے، ایک گھر بنا ہے، اس کا ایک پلر اگر نہ ہو تو گھر کیسا بنے گا، گھر گر جائے گا، اسی طرح ہمارا اسلام، ہمارا دین بھی جو ہے منہدم ہو جائے گا اگر ہم نماز تو پڑھیں روزہ نہ رکھیں۔ تو اس لیے الا ہے کہ کسی کو کوئی خفی عذر نہ ہو، وہ مستثنا ہے، مگر جو روزہ رکھ سکتا ہے اسے چاہیے کہ روزہ رکھے۔ بہت سے ہمارے مسلمان بھائی، ہمارے ماں باپ، ہمارے بھائی بہن گزشتہ سال رمضان میں تھے، ہمارے ساتھ بیٹھتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، ہمارے ساتھ بازو کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے، اگر اس سال وہ نہیں، ان کو رمضان اور ایک رمضان نہیں ملا، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ ہمیں اللہ نے اور ایک رمضان مبارک عطا فرمایا۔ اللہ کی قدرداری کرنی ہے، اللہ کس نعمت کی، اس کی قدرداری یہی ہے کہ رمضان کا ایک پل بھی جو ہے ہمارا غفلت میں نہ گزرے، گناہ میں نہ گزرے، ناجائز کاموں میں نہ گزرے، اللہ کے حکم کے مطابق گزرے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، جب میں دوسرے درجے پر، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ فرمائی، بُعْدًا لِمَن ذُكِرْتُ عِنْدَهُ فَلَمْ يُصَلِّ عَلَيْهِ،
وہ شخص ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ میرے اوپر درود نہ پڑے۔ جب بھی کسی مجلس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی لیا جائے تو صلی اللہ علیہ وسلم دل میں، زور سے بولنا کوئی ضروری نہیں، دل میں بولنا جو ہے یہ ایک مرتبہ واجب ہے، کم از کم ایک مرتبہ ایک مجلس میں ہر مرتبہ بولنا مستحب۔ تو اللہ کے نبی حضرت فرماتے ہیں کہ حضرت جبرائیل نے کہا وہ شخص ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ پڑے، تو میں نے بھی اس پر آمین کہا۔ بزرگوں اور دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر اتنے سارے احسانات ہیں، اتنے سارے احسانات ہیں کہ ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے، ان کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ تو ان کے حق کی ادائیگی کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جب بھی آپ کا نام لیا جائے صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجا جائے آپ سے، یہ آپ کے نعمتوں کا، آپ کے احسانات کا ایک شکریہ ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرے درجے پر قدم رکھا تو حضرت جبرائیل نے فرمایا بعدن لمن ادرک ابواہ الکبر او احدہما فلم یدخلہ الجنہ، وہ شخص ہلاک اور برباد ہو جائے جس کے ماں باپ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے، ماں باپ یا ماں باپ میں سے کوئی ہے، پھر بھی ان دونوں کی خدمت کر کے وہ جنت میں داخل نہ ہو، ایسا شخص بھی ہلاک ہو جائے برباد ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب جبرائیل نے کہا تو میں نے بھی اس پر آمین کہا۔ تو آج کل ہمارا معاشرہ، ہمارا سوسائٹی، ہمارے ماحول ایسا بن گیا ہے کہ ماں باپ جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جاتے ہیں، جب وہ ہماری خدمت کے زیادہ محتاج ہو جاتے ہیں، اس وقت ہم ان سے منہ پھیر لیتے ہیں، ان سے چڑھتے ہیں، ان کو دھتکارتے ہیں، ان کو جواب دیتے ہیں، اور اپنی بیوی کے خاطر، اپنے بچوں کے خاطر ان کو پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں۔ بہت بڑے مالدار تھے ایک صاحب، وہ کیا کیے زندگی ہی میں، اپنا ان کے پاس جو بھی جائیداد تھا سب بیٹے بیٹیوں کے نام کر دیا، اب ان کے نام میں کوئی بھی جائیداد نہیں، اب بیٹے ہی کے گھر میں رہنے لگے۔ اب ایک ایک دن گزرتا گیا تو کبھی بہو کوسنے لگی، کبھی بیٹا کوسنے لگا، حتیٰ کہ پوتا لات مار کر کہنے لگا اب بھی تم یہاں کیوں رہتے ہو، تو تمہارا گھر نہیں ہے، یہ حال ہو گیا۔ وہ صاحب جو ہیں ایک حضرت کو فون کر کے رو رہے، حالانکہ بڑے مانگار۔ تو بزرگ اور دوستو، یہ کسی غیر کے گھر کا قصہ نہیں ہے، ہمارے مسلمانوں کا قصہ ہے، دیندار گھرانے کا قصہ ہے۔ یاد رکھیے، حدیث میں آتا ہے اللہ شرک کے علاوہ سارے گناہوں کی جو سزا ہے آخرت میں دیں گے، ماں باپ کو ستانے کی سزا دنیا ہی میں دیں گے۔ آج ہم اگر ان کے ساتھ برا سلوک کریں گے، برا برتاؤ کریں گے، کل ہماری اولاد ہمارے ساتھ کریں گے۔ آج ہم ان کے ساتھ جیسا سلوک کریں گے، ہماری اولاد ہمارے ساتھ کرے گی۔ حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کا قصہ میں بار بار سناتا ہوں۔ حضرت کہتے تھے ایک مرتبہ میں مدرسے کے لیے جا رہا تھا گھر سے، تو دیکھا کہ ایک آدمی اپنے ابا کو گردن پکڑ کے گھسیٹتے ہوئے گھر کے اندر سے باہر لے کر آیا، کچرے کا جو ڈبا تھا وہاں تک کھینچ کر لایا، اور بھی آگے پکڑ کر کھینچنے لگا، تو بیٹا باپ کہنے لگا بیٹے سے، اے بیٹے اس سے آگے نہیں، اس لیے کہ میں نے اپنے ابا کو بھی یہیں تک کھینچ کر لایا تھا۔ تو بزرگ اور دوستو، اس لیے اگر ہمیں ہمارے والدین ملے ہیں تو ان کو غنیمت جاننا چاہیے، ان کی خدمت کو بڑی سعادت سمجھنی چاہیے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا ماں باپ کا ہم پر کیا حق ہے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا ہما جنت کا و نارو کا، ماں باپ تمہاری جنت ہے جو تمہارے دوزخ، اگر تم ان کی صحیح قدر کرو گے، صحیح خدمت کرو گے، ان کا حق ادا کرو گے تو تم جنت میں جاؤ گے، اگر تم ان کے ساتھ برا سلوک کرو گے، برا برتاؤ کرو گے تو پھر تم جہنم کے مستحق ہو جاؤ گے۔ تو بہرحال یہ حدیث کا ایک خلاصہ تھا۔ رمضان مبارک کا مہینہ آنے والا ہے، ہمیں ابھی سے تہیا کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رجب کے مہینے ہی سے جو ہے اس کا اہتمام کرتے تھے، اس کے لیے دعائیں کرتے تھے۔ ہمیں کم از کم ابھی 2-3 دن باقی ہے، ابھی سے ہمیں مکمل طور پر تیار ہونا ہے کہ مجھے یہ کام کرنا ہے، نماز پڑھنا ہے، تلاوت کرنی ہے، تراویح پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، آرام کرنے کا یہ وقت ہے، ٹائم ٹیبل بنا لینا، ذکر کرنے کا ایک وقت ہے، تلاوت کرنے کا یہ وقت ہے، ڈیوٹی کو جانے کا یہ وقت ہے، ابھی سے اگر ہم طے کر کے اسی کے مطابق اگر ہم رمضان کو گزاریں گے تو بزرگ اور دوستو ہم رمضان کا حق ادا کرنے والے ہوں گے، ورنہ ہم سے بڑا محروم کوئی نہیں ہوگا، ہم سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ ہم میں سے ہر ایک کو رمضان کی صحیح معنی میں قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان کی رحمتوں اور برکتوں کو حاصل کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔